आखिर इन्होंने गालियां देनी थी तो गालियों के नाम पर कोई कॉन्फ्रेंस का नाम रख लेते, कम अज कम सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रूह को तो न तड़पाते कि उनकी सदाकत का नाम लेकर झूठ बोल रहे थे। जाहिर है कुल्लु इनाइन यतरश्शहु बिमा फीही, हर बर्तन में जो कुछ होता है वही निकलता है बाहर। कोई मसला नहीं, जितनी मर्जी गालियां देते रहे, हमने तो इससे बड़े बड़े गाली ब्रिगेड का मुकाबला किया, ये बेचारे तो अब शुरू हुए हैं। हमने तो चीख चीख कर इन कॉन्फ्रेंस करने वालों को कहा था कि चलो हमारी मुखालफत में तो तुमने बोलना ही बोलना है, खुदा के लिए मुजद्दिद अल-फ़सानी अलैहिर्रहमा का अकीदा बयान करके जाना। कितने मुजद्दिदी थे जो स्टेज पर आए हुए थे और जिनका बड़ा बड़ा दावा था कि मुजद्दिदी फिक्र तो हमसे चली है, हमारे आस्थानों से मुजद्दिदी फैज़ान चला है, लेकिन हर कसे अज़न्ने खुद शुदियारे मन अज़दरूने मन नजु ससरारे मन। कोई मुजद्दिद अल-फ़सानी से भी पूछ कर देखे कि कौन उनके मकतूबात का दर्स दे रहा था, वो तो मुजद्दिद पाक अलैहिर्रहमा को नासबी मानते हैं माज़अल्लाह। हमें पता है अज़मत शाह जितनी बातें करता है, ये जब इकट्ठे होते हैं तो किस बदतमीजी के साथ हजरत मुजद्दिद अल-फ़सानी की इन इबारात का मजाक उड़ाते हैं। किस मुंह से ये मुजद्दिदी वहां बैठे दावे कर रहे थे हम मुजद्दिदी हैं, और आखिर में मुंतजिम साहिब नवीदुल हसन शाह साहब दावा कर गए कि हम वही बयान कर रहे हैं जो हजरत मुजद्दिद अल-फ़सानी का नजरिया है, अकीदा है। ये सारी गालियां देना क्या मुजद्दिद अल-फ़सानी का नजरिया था? लफ्ज़ खता को मंसूब करने की बुनियाद पर सारी गालियां दी गई। अब इन गाली ब्रिगेड से मैं पूछता हूं कि बताओ, सईदा पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तरफ इज्तिहाद के मसला में खता निस्बत करने पर तुम इतनी गालियां देते रहे, तुम्हारी सारी कॉन्फ्रेंस का लुब्बे लबाब भी गालियां, खुलासा भी गालियां और पैगाम भी गालियां। क्या तुम्हें सईदा पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से जितनी मोहब्बत है, इतनी मोहब्बत तुम सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रखते हो कि नहीं रखते? क्या सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खता पर कहने वाले के बारे में तुम्हारे दिल में कोई है तड़प? बोलो अब मुजद्दिद अल-फ़सानी अलैहिर्रहमा को निकालो अपने गाली ब्रिगेड बदमाशों को। आखिर में पैगाम दे जाते हो कि हम मुजद्दिद अल-फ़सानी की तालीमात वाले हैं, जिनको पता ही नहीं कि मुजद्दिद अल-फ़सानी का अकीदा क्या है। हाँ, लोगों को उल्लू बनाने के लिए कहते हैं कि हम मुजद्दिदी हैं, हम मुजद्दिद अल-फ़सानी के पाबंद हैं, लेकिन एक मकतूब भी पढ़कर नहीं सुना सकते, बल्कि जिन्होंने पढ़कर सुनाया उनके बारे में कहा कि मकतूबात पढ़ने से हाल पलीद हो गया। इतने बदतमीज मुजद्दिद अल-फ़सानी अलैहिर्रहमा के हक में और कहें कि हम मुजद्दिदी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मासूमीन व खातमिल मासूमीन। गुज़श्ता दिनों ताजदार सदाकत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अज़मत व शान के नाम पर लोगों को इकट्ठा करके ईवान इकबाल में इखलाकियात की जो धज्जियाँ उड़ाई गईं और जिस अंदाज से अहले तसव्वुफ़ होने के दावेदारों ने सदाकत की धज्जियाँ उड़ाईं, ये सब पर आया है। कैसा अजीब तमाशा था कि कॉन्फ्रेंस के नाम की तो कम अज़ कम लाज रख लेते कि कॉन्फ्रेंस का नाम ही ताजदार सदाकत है, और नीचे सदाकत के बोर्ड तले जितने बोलने वाले थे अक्सरियत झूठ बोल रही थी और जी भरकर झूठ बोला। जिस तरह इनके चाचे इरफान शाह ने सईदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का नाम लिख कर ऊपर नारोवाल की कॉन्फ्रेंस में, और नीचे वो गंदी ज़ुबान इस्तेमाल की कि अल-अयाज़ बिल्लाह। ये इस ख़ानदान की अब रीत ही बन चुकी है, इस पर हमें कोई ताज्जुब नहीं है। पूरी कॉन्फ्रेंस में मेरा तो ख्याल है कि इसको ताजदार सदाकत कॉन्फ्रेंस नाम नहीं रखना चाहिए था। आखिर इन्होंने गालियाँ देनी थी तो गालियों के नाम पर कोई कॉन्फ्रेंस का नाम रख लेते, कम अज़ कम सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रूह को तो न तड़पाते कि उनकी सदाकत का नाम लेकर झूठ बोल रहे थे और उनकी हया का नाम लेकर हया सोज गालियां दे रहे थे। तो इनकी खैर खाही के लिए एक मशवरा है कि कॉन्फ्रेंस का नाम फिर वही रख लिया करें जो कॉन्फ्रेंस में आपने तकरीरें करनी होती है, वो रख लिया करें। जहाँ तक इन्होंने गालियां दी, बकवासात की, जो कुछ करते रहे, जाहिर है कुल्लु इनाइन यतरश्शहु बिमा फीही, हर बर्तन में जो कुछ होता है वही निकलता है बाहर। बेचारों ने बंदे तो इकट्ठे किए थे कि ताजदार सदाकत की लाज रखते हुए, उनके नाम की लाज रखते हुए कोई सच बोलेगा, कोई उनके शान के कसीदे पढ़ेगा, लेकिन जिन बर्तनों को बुलाया था उनमें तो था ही नहीं ये सौदा, वो तो इस सौदे से ही खाली थे। उनके तो सारे बर्तन गालियों से भरे हुए थे। कोई मसला नहीं, जितनी मर्जी गालियां देते रहें, हमने तो इससे बड़े बड़े गाली ब्रिगेड का मुकाबला किया, ये बेचारे तो अब शुरू हुए हैं। अकीदा अहले सुन्नत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए
اللہ کے فضل سے جس محاذ پر ہمارے امام کھڑے ہو گئے، آج مجدد الفسانی علیہ رحمہ کا نام لینا تو آسان ہے، لیکن امام جلالی کی طرح محاذ پر کھڑے ہونا اور ڈٹ کر دکھانا، یہ سب سے بڑی ذمہ داری ہے۔ ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افضلیت صرف افضلیت کو مان لینا ہی کافی نہیں ہے فی زمانہ۔ اس زمانے کا سب سے بڑا فتنہ یہ مترفضہ، یہ روافض کی بی ٹیم، جن کے ساتھ ان کے بڑے بھرپور جرانے ہیں، وہ روافض کی بی ٹیم ہے، اور یہ آنے والے ان کی بی ٹیم بنے ہوئے ہیں۔ عجب تیری سیاست، عجب تیرا نظام، حسین سے بھی دوستی، یزید کو بھی سلام، یہ عجیب طریقے سے واردات کرتے ہیں۔ مترفضہ اور روافض کی بی ٹیم، ان کا پورا زور ہے اس بات پر کہ اس افضلیت کو قطعی اور اجماعی کے ٹائٹل سے منسوب نہ کیا جائے، اس افضلیت کو ظنی مانا جائے، اور ظنی ماننے کا مطلب یہ ہے کہ جس کا دل کرتا ہے مان لے، جس کا دل کرتا ہے وہ نہ مانے۔ آج کے زمانے میں جب اللہ کے فضل سے امام جلالی جیسے لوگ موجود ہیں اور ان کا ناطقہ بند کرنے کے لیے اہل سنت کے علماء موجود ہیں، تو اس نسل میں وہ یہی عقیدہ پڑھانے کے لیے تلے ہوئے ہیں کہ افضلیت کو سنی سمجھا جائے، جو نہیں مانتا اس کو بھی اسی طرح سنی مانا جائے، جو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو افضل نہیں مانتا اس کو بھی اسی طرح سنی سمجھا جائے جس طرح صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو افضل ماننے والے کو سنی سمجھا جاتا ہے۔ اس نسل کے لیے ان کی ساری زندگی کی واردات یہی ہوگی، پھر آنے والی نسلوں کو یہ پڑھائیں گے کہ افضلیت کا مسئلہ کوئی اتنا اہم نہیں ہے، پچھلے سارے فیصلہ کر کے گئے تھے، یہ تو اتنی بڑی واردات ہے، ہم نے تو چیخ چیخ کر ان کانفرنس کرنے والوں کو کہا تھا کہ چلو ہماری مخالفت میں تو تم نے بولنا ہی بولنا ہے، خدا کے لیے مجدد الفسانی علیہ رحمہ کا عقیدہ بیان کر کے جانا۔ کتنے مجددی تھے جو سٹیج پر آئے ہوئے تھے اور جن کا بڑا بڑا دعویٰ تھا کہ مجددی فکر تو ہم سے چلی ہے، ہمارے آستانوں سے مجددی فیض عام چلا ہے، لیکن ہر کسے ازن خود شدیار من از درون من نجس اسرار من۔ کوئی مجدد الفسانی سے بھی پوچھ کر دیکھے کہ کون ان کے مکتوبات کا درس دے رہا تھا اور جس کا یہ مذاق اڑا رہے تھے، معاذ اللہ اس کو ناپاک کرنا کہہ رہے تھے۔ جب مجدد الفسانی کے مکتوبات گونج رہے تھے، ایک بندے نے بھی مجدد الفسانی کا عقیدہ پڑھ کر نہیں سنایا، کوئی ایک تقریر بھی ایسی نہیں تھی جس میں حضرت مجدد الفسانی علیہ رحمہ کے مکتوبات کا کوئی ایک پیغام دیا ہوتا۔ افضلیت کا قطعی اور اجماعی عقیدہ یہ ہمارا گڑا ہوا نہیں ہے، ہم تو وہی بیان کرتے ہیں جو حضرت مجدد الفسانی بیان فرما گئے۔ یہ ہے افضلیت کو ماننے کا طریقہ، کاش کہ یہ بیان کیا جاتا۔ یہ مکتوب نمبر 36 دفتر دوم میں مجدد صاحب نے واضح فرمایا کہ تفتیل شیخین با محبت خطنین جمع شواد از خصائص اہل سنت است۔ یہ سنیوں کا ہی خاصہ ہے، وہ حضرت علی سے بھی پیار کرتے ہیں اور تفتیل شیخین کے بھی قائل ہیں۔ اب یہ ہے طریقہ بیان کرنے کا، فرمایا تفتیل شیخین با اجماع صحابہ و تابعین ثابت شدہ است، کہ تفضیل شیخین جو ثابت ہے تو یہ صحابہ کا کبھی اجماع ہے، تابعین کا بھی اجماع ہے، اور تفضیل ابو بکر و عمر پر باقی امت قطعی است۔ جیسے صاحب فرماتے ہیں یہ پوری امت پر قطعی افضلیت ہے۔ آج کے سارے فراڈیے اور اس نوید شاہ کے پنڈی کے سارے یار و ظفر کمی کے ساتھ دن رات پینگے بڑھانے والے، وہ تو مجدد صاحب کی اس عبارت کا ہی رد کرتے ہیں، وہ تو مجدد پاک علیہ رحمہ کو ناسبی مانتے ہیں معاذ اللہ۔ ہمیں پتا ہے احمد شاہ جتنی باتیں کرتا ہے، یہ جب اکٹھے ہوتے ہیں تو کس بدتمیزی کے ساتھ حضرت مجدد الفسانی کی ان عبارات کا مذاق اڑاتے ہیں۔ کس منہ سے یہ مجددی وہاں بیٹھے دعوے کر رہے تھے ہم مجددی ہیں؟ تم مجددی ہو ہی نہیں سکتے، مروسیت میں مل جانا کوئی بڑی بات نہیں۔ مجدد الفسانی کے مکتوبات پڑھ کر سناتے، پھر ہم سمجھتے کہ واقعتاً تمہیں حضرت مجدد الفسانی کا کوئی فیضان ملا ہے، لیکن جتنے خطیب تھے ان بیچاروں کے من میں تو گالیاں ہی گالیاں بھری ہوئی تھی۔ افضلیت کے لحاظ سے تم لوگوں نے اتنا بڑا دغا کیا۔ اگلا مسئلہ
خطا کے لحاظ سے شاید ہی کوئی خطیب ہو جس نے اپنا حصہ نہ ڈالا ہو۔ اور آخر میں منتظم صاحب نوید الحسن شاہ صاحب دعویٰ کر گئے کہ ہم وہی بیان کر رہے ہیں جو حضرت مجدد الفسانی کا نظریہ ہے، عقیدہ ہے۔ یہ ساری گالیاں دینا کیا مجدد الفسانی کا نظریہ تھا؟ لفظ خطا کو منسوب کرنے کی بنیاد پر ساری گالیاں دی گئیں۔ آج میں دکھاتا ہوں مجدد صاحب علیہ رحمہ کیا بیان فرماتے ہیں۔ اس پر میں کئی دفعہ بیان کر چکا۔ گولڑے والوں نے جب بدتمیزیاں کی تو ہم نے تاجدار گولڑا سیدنا پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کے مکتوبات سے ہی دکھایا کہ پیر مہر علی شاہ صاحب نے کتنے مقامات پر سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لفظ خطا کو منسوب کیا کہ اجتہاد میں خطا واقع نہ ہونا، اس سے تو نبی بھی معصوم نہیں ہوتے، کہ اللہ کے نبی کی بھی یہ شان ہوتی ہے کہ جب ان سے اجتہاد میں خطا واقع ہو جائے تو خطا پر باقی نہیں رہتے، یہ نبی کی شان ہوتی ہے۔ یہ تاجدار گولڑا نے بیان کیا۔ آج چونکہ ان کا دعویٰ مجددی ہونے کا ہے، اور بھی کئی بڑے بڑے مجددی ہونے کے دعوے دار بیٹھے تھے، ان کے لیے میں مجدد الفسانی علیہ رحمہ کا مکتوب پیش کر دیتا ہوں۔ یہ دفتر دوم کا مکتوب نمبر 96، اس میں آپ اہل سنت کے معتقدات پر چند مقدمے پیش کر رہے ہیں۔ یہ مقدمہ سیوم تیسرے مقدمہ کی عبارت غور سے پڑھیں۔ فرماتے ہیں آن کے سہو و نسیان بر پیغمبر جائز است، کہ سہو و نسیان واقع ہونا پیغمبر پر بھی جائز ہے، ممکن ہے۔ اب ممکن کی تفسیر کیا بیان کر دی؟ فرمایا بلکہ واقع صرف ممکن ہی نہیں ہے بلکہ واقع بھی ہوا ہے۔ یہ بیان کر کے حدیث ذوالیدین کا حوالہ دے کر اہل علم اس بات کو سمجھ سکتے ہیں۔ میں نے ذرا اختصار سے پیش کرنا ہے، ورنہ اس مکتوب پر ساری بحث کروں تو کئی گھنٹے درکار ہیں۔ فرماتے ہیں کہ یہ پیغمبر کے ساتھ بھی واقع ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ فرمایا کہ عقیدہ یہ ہے کہ تقریر نبی بر خطا مجوز نیست، کہ اہل سنت کا صدیوں سے عقیدہ ہے کہ تقریر نبی کو برقرار رکھنا کس پر؟ بر خطا، خطا پر۔ پیچھے کہا واقع ہے سہو و نسیان، پھر اس سہو و نسیان کو تعبیر کیا خطا سے، اور انہوں نے جتنی کتابیں لکھی چمن زمان نے، اس نے بھی خطا کا معنی سہو و نسیان ہی کیا۔ مجدد صاحب نے بھی مانا کہ سہو و نسیان واقع ہوا، پھر اس کو خطا سے تعبیر کیا۔ فرماتے ہیں پھر کیا ہے؟ اللہ کے نبی سے اگر خطا واقع ہوئی ہے تو کیا گالیاں دی جائیں جس نے ایسی بات کی ہے؟ فرماتے ہیں کہ عقیدہ یہ ہے کہ تقریر نبی سے خطا کا واقع ہو جانا بعید نہیں ہے، ہاں نبی کا خطا پر برقرار رہنا مجوز نیست، یہ ممکن نہیں ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ نبی اپنی خطا پر باقی رہے۔ مجدد صاحب نے بھی کوئی اجتہادی کی قید نہیں لکھی جو ہمیں کوستے رہتے ہیں۔ یہ ہے مجددیت، یہ ہے مجدد الفسانی کے مکتوبات۔ اب ان گالی بریگیڈ سے میں پوچھتا ہوں کہ بتاؤ، سیدہ پاک رضی اللہ تعالی عنہا کی طرف اجتہاد کے مسئلہ میں خطا نسبت کرنے پر تم اتنی گالیاں دیتے رہے، تمہاری ساری کانفرنس کا لب لباب بھی گالیاں، خلاصہ بھی گالیاں اور پیغام بھی گالیاں۔ کیا تمہیں سیدہ پاک رضی اللہ تعالی عنہ سے جتنی محبت ہے، اتنی محبت تم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی رکھتے ہو کہ نہیں رکھتے؟ کیا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطا پر کہنے والے کے بارے میں تمہارے دل میں کوئی ہے تڑپ؟ بولو اب مجدد الفسانی علیہ رحمہ کو، نکالو اپنے گالی بریگیڈ بدماشوں کو۔ آخر میں پیغام دے جاتے ہو کہ ہم مجدد الفسانی کی تعلیمات والے ہیں۔ یہ دکانداری، یہ چور بازاری کب تک کرو گے؟ یہی میں کہہ رہا تھا کہ اوپر تاجدار صداقت اور نیچے سارے جھوٹے، اللہ ماشاء اللہ چند شیوخ بیٹھے تھے، ان کا ہم استثناء رکھتے ہیں، احترام رکھتے ہیں، لیکن پیغام درد دل ان کے لیے بھی ہے کہ سارا وزن انہی کے پلڑے میں جائے گا تو مجددی عقیدہ کون بیان کرے گا؟ کب تک یہ چور بازاری چلتی رہے گی؟ اور پھر
حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں جو ڈیویٹ بول گیا، وہ بھی جھوٹ بول گیا کہ میں نے تو یزید کی تقرری پر کہا تھا. آن دی ریکارڈ ہے، کلپ موجود ہے، ابھی کسی نے ایڈیٹنگ بھی نہیں کی، اس کے اپنے یوٹیوب چینلوں پر موجود ہے کہ بات وہ کر رہا ہے. پروفیسر جو مخاطب ہے وہ تو بات کر رہا ہے کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شرط کا پاس نہ رکھا. جب اس کی گرفت کی ہمارے فاضل مفتی عرفان جلالی صاحب نے، اس کے دفاع میں انہوں نے سینکڑوں غلطیوں تک کا قول کیا ہوا ہے. یزید کی تو بات ہی نہیں ہوئی. اب یہ ہمارے نظام عدل کا عالم ہے کہ ایک وہ جسٹس جس کا دعویٰ ہے کہ وہ بچپن سے ہی عاشق رسول رہا، کتنے کتنے شیوخ کو وہ لڑکا کہہ کر پکار رہا تھا، اور یہ بڑی بڑی ہستیاں سارے منہ اٹھا کر دیکھ رہے تھے کہ بڑا اچھا کام کر رہا ہے. ان سب کے لیے شرم سے ڈوب مرنے کا مقام تھا کہ جب قبلہ حافظ عبدالستار سعیدی صاحب حافظہ اللہ ان کو وہ ایک لڑکا کہہ رہا تھا. اب میں کیا تبصرہ کروں، ہمارا نظام عدل ایسے ہی تباہ نہیں ہے کہ وہ جسٹس کے جس کا دعویٰ ہے کہ میں بچپن سے عاشق رسول ہوں اور میں نے ناموس رسالت کے لیے مقدمے لڑے ہوئے ہیں اور میں پتہ نہیں کتنا سچا آدمی ہوں، وہ بندہ آن دی ریکارڈ بات کر کے کہہ رہا ہے کہ میں نے نہیں کی ہے، اتنا شدید وہ جھوٹ بول رہا ہے. تو اس نظام عدل کا کیا عالم ہونا ہے؟ ہم لبرل لوگوں سے کیا امید رکھیں جب یہ شخص اتنا جھوٹ بول رہا ہے اور روزانہ کی بنیاد پر اتنے گھٹیا الزامات لگاتا ہے، اور کتنے کتنے لوگ اس کو بلا کر سٹیجوں پر چڑھا کر پھر اس کو سند دیتے ہیں کہ یہ بڑا اچھا کام کر رہا ہے. کتنے کتنے الزامات لگائے. اس پچھلے دنوں میں ایک کتاب کا تعارف کراتے ہوئے کہہ رہا تھا کہ یہودیوں کا پیسہ ہے. کیا کیا الزامات اس ظالم نے لگائے. کوئی تھا جو اس کا منہ بند کرتا؟ کس منہ سے وہ کہہ گیا کہ میں نے تو بات ہی نہیں کی؟ اگر اس نے نہیں کی تو جن کو یہ روزانہ اپنے پروگرام پر بلاتا ہے وہ پروفیسر ناصر، اس نے تو بارہا ایسی باتیں کی ہیں اور بک بک اس نے ٹکا کی ہوئی ہے، اور وہ بار بار کہہ رہا ہے کہ سینکڑوں غلطیاں کی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ایسی ایسی غلیظ زبان استعمال کی ہے کہ ہم وہ بیان کرنے سے قاصر ہیں، اور اس کو دن رات یہ اپنے پروگراموں میں پروموٹ کر رہا ہے. اس سب کا جواب کون دے گا؟ اب سنو مجدد الفسانی کی زبان سے ان کی خطا کی شان، جس کو وہ طنز کر کر کے بیان کر رہا تھا. یہ ہے مجددیت. مجدد صاحب علیہ رحمہ شرف صحابیت کی شان بیان کرتے ہوئے، یہ مکتوب نمبر 120 ہے دفتر اول کا، فرما رہے ہیں فلا جرم سارا خطأ معاویہ خیر من ثوابہما ببرکت صحبہ، کہ ان کو جو صحابیت کی برکت حاصل ہے، اس برکت کی وجہ سے ان کی خطا بھی حضرت عمر بن عبدالعزیز، حضرت اویس کرنی، ان کے ثواب درست نیکیوں سے بھی بڑا درجہ رکھتی ہے. خطا معاویہ کا بھی اتنا مقام ہے. اب مجدد صاحب نے تو کوئی ذکر نہیں کی کہ کون کون سی خطا، یا تو اس مکتوب میں کوئی ذکر بھی نہیں ہے کہ صرف صفین والی خطا. یہ نذیر غازی جس بندے کو پروموٹ کر رہا ہے، جو سینکڑوں غلطیاں گنوا رہا ہے، نذیر غازی کے کندھے پر بندوق رکھ کر اس کے دفاع میں سینکڑوں غلطیوں کا قول کر رہے ہیں. اگر کوئی مجددی ہوتا تو یہ اسے جواب دیتا کہ ظالموں سینکڑوں بھی پیش کرو گے تو ان کا بھی مقام و مرتبہ صحابیت کی برکت سے بلند ہے. کسی ایک غلطی یا خطا کی بنیاد پر بھی امیر معاویہ پر تان جائز نہیں ہے. کون مجددی تھا جو یہ چیزیں بیان کرتا؟ اب ایسے لوگوں کے لیے سنو مجددی پیغام. یہ ہے مکتوب نمبر 80 دفتر اول کا. حضرت مجدد الفسانی علیہ الرحمہ نے بات ہی ختم کر دی ایسے تان کرنے والوں کے لیے. فرمایا کہ تان کردن در اصحاب فی الحقیقہ تان کردن است با پیغمبر خدا. فرمایا کسی صحابی کے بارے میں تان کرنا وہ دراصل پیغمبر خدا پر تان ہے، وہ تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر تنقید ہے. اب بتاؤ، یہ ہے مجدد الفسانی علیہ الرحمہ کا عقیدہ کہ کسی پر بھی تان نہیں کیا جا سکتا. اور کسی کا لفظ میں نہیں بول رہا، یہ مجدد الفسانی علیہ الرحمہ
खुद बयान फरमा रहे हैं, बल कुल्लुहुम फिल अदालत व सिद्की व तबलीगी सवाउन, कि सहाबे किराम अपनी अदालत अपनी सिदक में सारे बराबर थे। बस तान ईशा अय्यु वाहिदिन कान मिनहुम, बस इन पर तान करना कोई भी हो उनमें से, तान दर दीन अस्त, दीन के अंदर तान करना है। कि रिवायात तो इन्हीं से मनकुल होकर आई, इन्हीं से दीन मुंतकिल होकर आया। इमाम मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कितनी रिवायात हैं बुखारी के अंदर, दीगर कुतुब के अंदर, मुस्नद मुआविया पूरी किताब है जिनमें सारी रिवायात की तखरीज करके किताब को मुरतब किया गया। यही दलील मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमा दे रहे हैं कि कितना दीन था जो सहाबा से मुंतकिल हुआ। जब उन पर तान करेंगे, उनकी जात पर कीचड़ उछालेंगे, तो भी दीन मशकूक होकर रह जाएगा। यह है मुजद्दिदी अकीदा। काश के कोई बंदा इसको बयान करके उठता, लेकिन हर बंदे ने उस नज़ीर खाजी की बस इस खूबी जो उनके बकौल खूबी है को पेश नजर रखा कि सहाबा को यह जलील करता रहे कोई मसला नहीं है, और जिनको यह बुलाता है वो सहाबा के बारे में रोजाना बकबक करते रहें, कोई मसला नहीं। बस उनको एक चीज चाहिए कि ये जलाली साहब को बड़ी गालियां देता है, बस इस खूबी की बुनियाद पर अब उन्हें सहाबा को गालियां देना भी गवारा है। अब सहाबा इकराम पर तान भी उनको गवारा है, बल्कि इस तान को प्रमोट करने के लिए वो तुले हुए हैं। कब तक ये जुल्म करते रहोगे? हमने मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमा के मकतूबात से असल मुजद्दिदी पैगाम दिखा दिया है, और हम दावत फिक्र देंगे खास तौर पर पीर करामत शाह साहब, जिनको हम समझते हैं कि शायद आजकल वो कुछ मुताला कर रहे हैं, बयानात अच्छे करते हैं। उम्मीद है कि वो मकतूबात को खोल कर देख लेंगे। अगर इन पीरों में जिनका दावा है कि हम मुजद्दिदी हैं, कोई एक बंदा जिन मकतूबात का मैंने हवाला दिया मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमा के मकतूबात को खोल कर देखे और मुजद्दिद अल-फ़सानी के बारगाह में पेश कर कर फैसला करे कि मैंने जो कुछ बयान किया है सच बयान किया है या गलत बयान किया है। अगर इनको मुजद्दिदी फैजान दरकार है तो खुदा के लिए मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमा की तालीमात पर आ जाएं, वरना वो तो फिर मुजद्दिद अल-फ़सानी हैं, वो फारूकी भी हैं, उनका जलाल भी बड़ा है। वो इकबाल जैसों को कह गए थे, जब इकबाल ने भी कहा कि यर्ज ये मैंने क्या था मुझको फकर हो, आंखें मेरी बीना है वले की नहीं बेदार, तो क्या जवाब मिला था? आई आवाज कि अब सिलसिला फकर हुआ बंद है, अहले नजर किश्वर पंजाब से बेजार। ये है जिनसे मुजद्दिद अल-फ़सानी बेजार हैं, जिनको पता ही नहीं कि मुजद्दिद अल-फ़सानी का अकीदा क्या है। हाँ, लोगों को उल्लू बनाने के लिए कहते हैं कि हम मुजद्दिदी हैं, हम मुजद्दिद अल-फ़सानी के पाबंद हैं, लेकिन एक मकतूब भी पढ़कर नहीं सुना सकते, बल्कि जिन्होंने पढ़कर सुनाया उनके बारे में कहा कि मकतूबात पढ़ने से हाल पलीद हो गया। इतने बदतमीज मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमा के हक में, और कहें कि हम मुजद्दिदी हैं। इसलिए मुजद्दिद अल-फ़सानी का फैज़ लेना है तो फिर मकतूबात की तरफ आ जाएं। अगर हमने जो कुछ बयान किया है ये साबित कर दें कि गलत बयान किया है, हम हमेशा के लिए जवाब देना छोड़ देंगे। लेकिन सच बयान करते हैं तो इतना तो कहेंगे, वक़ूली इन असबतु लक़द असाबन, अगर सच बात की है तो कह दें कि तुमने सच बोला है। कई शयूख थे जो स्टेज पर बैठे हुए थे, हमें उनका एहतराम भी है, लेकिन इतनी जरूर इल्तिमास करेंगे कि खुदा के लिए सच बोल दें। कब तक हक को छुपाते फिरेंगे? वरना जो है ला तक तुमू को बुलाए हुए, जो है अपनी गवाही छुपाए हुए, जो किताबों में है वो दबाए हुए, ऐसे हजरात को, ऐसे खुतबात को मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। तो अगर अपना मसलक अया ना करे ये चंद वो हजरात कि जिनको अंदाजा है मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमा ने क्या बयान किया, करामत शाह साहब भी खुसूसी तवज्जो दें। अरबाब मिन दूनिल्लाह किसी ने नहीं बनाया। अफराईता मन इत्तखज़ इलाहहु हवा का दौर है, अपनी अपनी ख्वाहिश को ये सारे खुदा बनाकर बैठे हुए हैं, जो बड़े लिख गए हैं उससे नफरत करते हैं। तो अगर अपना मसलक अया ना करे, जानकर भी हकीकत बयान ना करे, जो है दिल में वो विरदे जुबान ना करे, ऐसी तालीम को, ऐसी तंजीम को मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता।